نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم وإياك نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإياك نستعين اور ہم تجھی سے مدد طلب کرتے ہیں تجھی سے فریاد کرتے ہیں تو ہی دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے اے عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا فرمانے والے اے ابراہیم علیہ السلام پر آگ کو ٹھنڈا فرمانے والے یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم اے خالق اے مالک الحمدللہ روزانہ ہم آپ کے سامنے اسم اعظم اسماء الہیہ اور قرآن اور حدیث کے اذکار اوراد مجرب اعمال وہ آپ کے گوشے گزار کرتے ہیں یقیناً ان میں بڑی تاثیر ہے پیر میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو ایک مجذوب نے یہ بات سکھائی ملفوظات مہریہ میں کہ آپ فرماتے ہیں جب تک بندہ اوراد پڑھتا رہتا ہے تلاوت قرآن وظائف تو وہ ترقی کرتا ہے یعنی عزت پاتا ہے اور جب وہ چھوڑ دیتا ہے تو ذلیل و رسوا ہو جاتا ہے ناکام اور مردود ہو جاتا ہے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت آپ فرماتے ہیں کہ جب بندہ یہ سات مرتبہ پکارتا ہے یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا فرمائے سات مرتبہ اس طرح اپنے رب کو پکارتا ہے اور پھر دعا کرتا ہے اس کی دعا رد نہیں ہوتی یا ربنا یا ربنا یا ربنا اے میرے پروردگار اے میرے رب اے میرے خالق سات مرتبہ دعا سے پہلے عاجزی اور انکساری کے ساتھ اللہ کے حضور عاجزی کرتے ہوئے مسکینی کے ساتھ فقیر بن کر اس کا عاجز بندہ بن کر اللہ کو مدد کے لیے پکارے دعا کی قبولیت کے لیے بہترین اور مجرب عمل ہے کہ بندہ دعا سے پہلے سات مرتبہ اس طرح کہے یا ربنا یا ربنا میرے آقا سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس کی دعا رد نہیں کی جاتی تو یہ عادت بنائیں ویسے بھی ماہ رمضان ہے ماشاءاللہ سحر میں بھی دعائیں قبول ہیں آپ رات کو اٹھتے ہیں تہجد ادا کریں اللہ کے حضور گڑگڑائیں دعائیں مانگیں افطار کے وقت روزے دار کی دعا قبول ہے افطار کے وقت جب بھی آپ دعا مانگیں پہلے یہ ضرور پکاریں یا ربنا یا ربنا عالم اسلام کے لیے دعا کریں پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کریں یا ربنا یہ ایک ایسا وظیفہ ہے یہ ایک ایسی ندا ہے یعنی اپنے رب کو پکارنا اے میرے رب اے میرے رب فرمایا جب اس طرح بندہ اپنے رب کو پکارتا ہے فرشتہ یہ ندا کرتا ہے اللہ کے حکم سے کہ مانگ کے دیری دعا قبول ہو تو یا ربنا اس کی کثرت کیا کریں اس کو پڑھتے رہیں دعاؤں کی قبولیت کے لیے بہترین ہے بعض مشائخ فرماتے ہیں جو کثرت کے ساتھ یہ پڑھتا ہے یا ربنا فرمایا مستجاب الدعوات ہو جاتا ہے یعنی اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے تو اللہ تعالی ہم سب کو مستجاب الدعوات بنائے کثرت کے ساتھ دعا مانگنے والا بنائے آئیے دیکھتے ہیں آج ہمارے ساتھ کون ہے سوالات میں کہاں سے زائد علی گجر خان سے یہ کہتے ہیں میرے دانت میں سخت درد رہتا ہے جس کی وجہ سے طبیعت بے چین سونا اور کھانا پینا سب مشکل ہو گیا ہے دانت کے درد کے لیے نجات کے لیے کوئی روحانی علاج بتا دیجئے ایک تو یہ ذہن میں رکھے پادی زیادہ ہونے کی وجہ سے جاڑوں میں دانتوں میں درد رہتا ہے کولڈ ڈرنک ٹھنڈا پانی ٹھنڈے مشروبات سے بچا کریں کم سے کم استعمال کریں اور کوشش کر کے چاولوں کا استعمال کم کریں اچھے ڈاکٹر کو جو ڈاکٹر ہیں دانتوں کے ان کو آپ دکھائیں جو اسپیشلائز ہیں دانتوں کے ان کو ضرور دکھائیں اور ایک بہترین عمل میں بتا رہا ہوں اگر آپ اس طرح کریں گے کبھی بھی احادیث مبارکہ کی روشنی میں آپ کو دانتوں داڑھوں اور کانوں کا مرض نہیں ہوگا یہ سمجھ لیں کہ آج اس پروگرام میں یہ آپ کو تحفہ ہے جو ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں جو سامعین ہمیں سن رہے ہیں کہ جب بھی آپ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد تین وتر ادا کرتے ہیں تو وتر میں پہلی رکعت میں اذا جاء نصر اللہ والفتح دوسری میں سورہ لہب تبت یدا ابی لہب وتب اور تیسری میں سورہ اخلاص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو وتر میں ان تین صورتوں کو پڑھے اختیار کرے یعنی جب بھی وتر پڑھیں آپ تین رکعتوں میں ترتیب سے یہ تین صورتیں تلاوت کریں اذا جاء نصر اللہ
اور سورہ لہب اور سورہ اخلاص. تو فرمایا اللہ تبارک و تعالی ان صورتوں کی برکت سے اس کو دانتوں جاڑوں اور کانوں کے مرض سے شفا عطا فرمائے گا اور کبھی بھی اس امراض میں مبتلا تو اپنا معمول بنا لیں, یہ تینوں صورتیں کثرت سے پڑھیں, دم کریں, انشاءاللہ اللہ آپ کو شفا عطا فرمائے گا. اسی طرح ہمارے ساتھ شاہینہ, یہ بہن کراچی سے ہیں, ان کا سوال ہے, کہتی ہے میری بیٹی کی عمر ابھی صرف 17 برس ہے, اس کے لیے محلے کے ایک اوباش لڑکے کا رشتہ آیا ہے, گھر والوں کو وہ لڑکا پسند نہیں, کوئی ایسا وظیفہ بتائیں کہ میری بیٹی کا دل اس سے اچاٹ ہو جائے. یہ بڑا مسئلہ ہے, آج کل بچیاں چاہتی ہیں ہماری پسند سے ہی ہو, چاہے وہ مناسب ہو نہ ہو, اس کا خیال کرنا چاہیے, ماں باپ کا احترام کرنا چاہیے. اگر آپ بالغ ہو گئی ہیں, بڑی ہو گئی ہیں, ماں باپ کو بھی عزت دیں, ان کی بھی چاہت اور ان کے بھی آپ کے ساتھ جو جذبات ہیں ان کا خیال کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے والدین کا فرما بردار بنائے. ان میری بہن کو چاہیے, دیکھیں اس پہ ذہن میں رکھیں, آج اچھی صحبت, اچھا ماحول ہم نہیں دیتے ہیں, ہمیں پتہ نہیں ہوتا یوٹیوب پہ, فیس بک پہ, اور یا ہمارے بچے بچیاں کہاں لگے, ان کی صحبت کیسی ہے, ان کا ماحول کیسا ہے. تو اپنے بچوں کو, اپنی یوتھ کو, بھائیوں کو, بہنوں کو, بیٹوں بیٹیوں کو بری صحبت سے بھی بچائیں, بری صحبت بہت اس کا انجام برا. اللہ تعالیٰ ہمیں اچھا ماحول, اچھے دوست نصیب فرمائے. تو میری پیاری بہن, اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا فضل فرمائے, آپ کی بیٹی کے نصیب اچھے کرے. آپ کو چاہیے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کا دل وہاں سے اچاٹ ہو جائے, یعنی یہ ضد پر جو اڑی ہوئی ہیں, تو آپ ایک کام کریں کہ روزانہ آپ سورہ علم نشرح لک صدرک, یہ روزانہ توجہ کے ساتھ 70 بار پڑھیں, پڑھ کر چینی پہ دم کر دیں, یہ بچی کو کھلائیں یا پانی پہ دم کر کے پلائیں. اس سورت کی برکت ہے, انشاءاللہ برے خیالات سے, بری صحبت سے آپ کی بچی کا ذہن وہاں سے ہٹے گا انشاءاللہ, اور وہ نیکی کی طرف, بھلائی کی طرف مائل ہوگی, آپ کی فرما بردار بھی ہو جائے گی. سورہ انشاءاللہ علم نشرح 70 بار پڑھیں, چند دن تک یہ وظیفہ کریں, انشاءاللہ آپ کو اس کی برکتیں خود نصیب ہوں گی. رضوان پشاور سے, یہ کہتے ہیں ایک سال پہلے میرا 21 سال کا بیٹا کالج کے لیے گھر سے نکلا اور آج تک لوٹ کر نہیں آیا, پولیس میں رپورٹ کی, سب جتن کیے, کچھ پتہ نہیں چل سکا, کوئی ایسا وظیفہ بتائیں کہ اس کا کچھ پتہ چل جائے. اس کے لیے میں اللہ کے 4 نام بتا رہا ہوں, یہ اس کے لیے اسیر ہیں, لاپتہ شخص الحمدللہ مل جاتا ہے غیب. اللہ کے 4 نام ہیں, یا حلیمو, یا علیمو, یا علیو, یا عظیمو, یا حلیمو, یا علیمو, یا علیو, یا عظیمو. یہ 4 نام کم سے کم روزانہ آپ 1100 بار پڑھیں, 40 ڈیز اس کو کریں, انشاءاللہ اللہ نے چاہا آپ کا لاپتہ جو بیٹا ہے انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا. خالد لاہور سے ہمارے ساتھ ہیں, یہ کہتے ہیں میرے والد ہر وقت مجھ سے ناخوش رہتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پر ناراض ہو جاتے ہیں, کوئی وظیفہ بتائیں کہ ان کو میں خوش رکھ سکوں. اچھی سوچ ہے خالد کی, ماشاءاللہ والدین کو خوش رکھنا چاہیے, ماں باپ کی دعائیں لینی چاہیے, یقیناً یہ اولاد سعادت مند ہے جو والدین کی پسند اور ناپسند, خوشی اور ناخوشی کا خیال کرتی ہے, سعادت مند ہونے کی علامت ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے. ایسے بھی نوجوان ہیں جن کو یہ خیال رہتا ہے کہ میرے والد صاحب ناراض نہ ہوں, والد صاحب اللہ تعالیٰ کرے اللہ کے فضل سے آپ سے راضی ہوں گے, نماز پڑھیں, باوضو رہیں اور درود ابراہیمی, اس کی برکتیں ہیں یہ, ماشاءاللہ بہت بڑے روٹھے لوگ راضی ہو جاتے ہیں. درود ابراہیمی روزانہ آپ ایک تسبیح پڑھ لیا کریں, انشاءاللہ اس کی برکت ہے, چند ہی دنوں میں دیکھیں گے آپ کے والد صاحب آپ سے راضی ہوں گے اور انشاءاللہ آپ کے حالات بھی اچھے ہو جائیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو فرما بردار اولاد نصیب فرمائے, نصیب اچھے کرے, سعادت مندی دے, عزت عطا فرمائے, شاد اور آباد رکھے, اللہ پاکستان کو سلامتی عطا فرمائے. اجازت دیجیے گا, السلام مع الاکرام.